बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। जामिया दारुल उलूम हक्कानिया का अफसोसनाक वाक़या और उसके बाद जो तहक़ीक़ात शुरू हो गई हैं, उस हवाले से बात करनी है। कुछ वाक़यात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, हमले जारी हैं। मिलिटेंट्स की तरफ से फ़ोर्सेस के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के अंदर हमले जारी हैं। एक ख़ुदकुश हमला हुआ है शुमाली वज़ीरिस्तान में। इसमें 6 या 8 जो सिक्योरिटी एहलकार हैं, इनके हवाले से बताया गया है कि ये इस हमले में ज़ख्मी हुए हैं। खदी शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका है। यहाँ पर बताया गया है कि एक ख़ुदकुश हमलावर जो था वो गाड़ी में सवार था और उसने किसी फ़ोर्सेस की कानवाई को निशाना बनाने की कोशिश की है। साथ में ग़ुलाम ख़ान जो सरहदी एक इलाका है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में, यहाँ पर एक कार्रवाई हुई है और ISPR के मुताबिक 6 मिलिटेंट्स को मारा गया है। लकी मरवत में एक हमला हुआ है और यहाँ पर दर्जनों की तादाद में मिलिटेंट्स ने फ़ोर्सेस को निशाना बनाया है। झड़प हुई है और उसमें एक हमला आवर के बारे में बताया गया है कि वो मारा गया है। साथ में एक और अफसोसनाक ख़बर, एक आलिम दीन को कोहाट में शहीद किया गया है। दारुल उलूम कोहाट के ये मोहतमिम थे, मुफ्ती फ़रमानुल्लाह के नाम से, और मारूफ़ आलिम दीन थे। इनको शहीद किया गया है। और साथ में सवात की जामे मस्जिद अल्लाह अकबर जो सैदु शरीफ में वाक़या है, यहाँ के इमाम मस्जिद जो ख़तीब थे इस जो मस्जिद के, मौलाना अताउर रहमान पर कातिलाना हमला किया गया है। मौलाना अताउर रहमान इस हमले में महफूज रहे, जबकि 2 अफराद इस हमले में दो अफराद जो हैं इसमें शहीद हुए हैं, जबकि 5 अफराद इसमें शदीद ज़ख्मी हुए हैं। स्वात पुलिस के मुताबिक एक हमलावर को असलहा समेत गिरफ़्तार करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। इसी तरह कुरम में इंतहाई मतलूब जो दहशतगर्द हैं उनकी फ़हरिस्त जारी की गई है CTD खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से। ये कोई 14 अफराद की फ़हरिस्त है और इनके सरों की कीमत मुकर्रर की गई है। काज़िम नाम का जो मिलिटेंट है, इसके सर की कीमत 3 करोड़ रुपए मुकर्रर की गई है और दीगर जो मिलिटेंट्स हैं इनकी कीमत सरों की जो है वो 30 लाख से लेकर 2-2 करोड़ रुपए तक मुकर्रर की गई है। इसी तरह जो नौशेरा की तहक़ीक़ात हैं उनका आगाज़ किया गया है। मुबैना ख़ुदकुश हमलावर के जो चेहरे के जो टुकड़े हैं वो जोड़े गए हैं। उनका चेहरा बड़ा वाज़ेह नज़र आता है, लेकिन उसकी शनाख्त अभी नहीं हो रही। इसकी शनाख्त के लिए 5 लाख रुपए इनाम मुकर्रर किया गया है CTD काउंटर टेररिज़म डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से। और बाकायदा इसके फ़िंगरप्रिंट्स जो हैं ये भी शनाख्त के लिए इससे हवाले से मदद ली जाएगी नादरा से। IG खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं कि 3 एंगल से इस वाक़े की तहक़ीक़ात शुरू की गई हैं। CCTV फुटेजेस को भी देखा जा रहा है। ये भी देखा जा रहा है कि ये जो मदरसा है इसका मेन गेट इस्तेमाल किया गया, कोई और रास्ता इस्तेमाल किया गया। क्या ये ख़ुदकुश हमला आवर इसी मदरसे के अंदर मुकीम था? क्या ये ख़ुदकुश हमला आवर नौशेरा में कहीं पे मुकीम था या नौशेरा से बाहर मुकीम था? ये ख़ुदकुश हमला आवर क्या इसी दिन इस जामे जो अकोड़ा खटक है इसके अंदर दाखिल हुआ, या इसकी जो रेकी का एक पूरा एक निज़ाम था वो किस तरीके से चलाया गया? ज़ाहिर है कि एक मुनज़्ज़म नेटवर्क होता है और जिस तरीके से उन्होंने मौलाना हामिदुल हक शहीद को टारगेट किया और कामयाबी से टारगेट किया, तो इससे पता चलता है कि ये मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत ये किया गया था। दाइश खुरासान की तरफ नज़रें उठती हैं, लेकिन दाइश खुरासान की तरफ से बाकायदा तौर पर इसकी ज़िम्मेदारी तो कबूल नहीं की गई, लेकिन तमाम तर जो दिफाई मुबसरीन हैं जो इन तमाम तर हालात पर नज़र रखते हैं, उन सब का इस अमर पर इत्तेफाक है कि इस हमले के पीछे दाइश खुरासान का हाथ हो सकता है। कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए कुछ अफ़गान तालिबान के जो मुखालफिन हैं या जो इस मदरसे के मुखालफिन हैं उनकी तरफ से प्रोपेगेंडा का भी आगाज़ किया गया है। इस वारदात को अफ़गानिस्तान के तालिबान के साथ भी जोड़ने की कोशिश की जा रही है और वहाँ पे जो एक फ़िक्री या नज़रियाती इख्तिलाफ़ है या जो इख्तिलाफ़ राय है और जो कहा जा रहा है कि जी काबुल का कोई ग्रुप है या हक्कानी ग्रुप है या फिर कंदहारी ग्रुप है, उस मामले के साथ भी इस वारदात को जोड़ने की कोशिश की जा रही है। तहकीकात शुरू हो चुकी हैं और देखना अब ये होगा कि इस ख़ुदकुश हमला आवर की जब शनाख्त होगी और ये पता चलाया जाएगा कि उसका किस इलाके से या किस तंजीम से ताल्लुक़ है, और अगर किसी मख़सूस इलाके से किसी मख़सूस तंजीम से इसका ताल्लुक़ जो है साबित होता है, या अगर ये साबित होता है या अगर ये बताया जाता है कि जिसका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से था, तो फिर ज़ाहिर है कि बहुत सारी बातें होंगी और इस मामले से बहुत सारी शाखें निकलेंगी। इस वारदात के बाद अगली बारी किसकी है?
یہ ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے جو دینی سیاسی جماعتوں کے رہنما ہیں، خصوصاً مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو اپنی سیکیورٹی بڑھانی ہوگی۔ ان کے جو رفقا ہیں، ان کی جو سیکیورٹی پر مامور افراد ہیں، انہوں نے مشورہ دیا ہے مولانا فضل الرحمان کو کہ وہ احتیاط کریں اور اپنی سیکیورٹی بڑھا دیں۔ اسی طرح باقی جو سیاسی جماعتوں کے لوگ ہیں یا جو مذہبی دینی جماعتوں کے لوگ ہیں، جیسے علماء کرام کو ٹارگٹ کرنے کا ایک سلسلہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک لہر شروع کی گئی ہے، تو اس حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان سمیت تمام جو سیاسی یا دینی شخصیات ہیں ان کو اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ مولانا حامد الحق کے بعد کس کی باری ہے؟ یہ تو ایک اس حوالے سے بات ہو گئی سیکیورٹی کے حوالے سے یا جو خدشات ہیں سیکیورٹی کے اس حوالے سے۔ مولانا حامد الحق کے بڑے صاحبزادے مولانا عبدالحق ثانی، جن کو ان کے پردادا کے نام پر منسوب کیا گیا ہے، مولانا عبدالحق ثانی آپ کو پتہ ہے مولانا سمیع الحق کے والد گرامی تھے، اور ان کو سیاسی جانشین مقرر کیا گیا ہے مولانا حامد الحق کا، یعنی یہ جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کی سربراہی کریں گے۔ مولانا راشد الحق جو مولانا سمیع الحق کے صاحبزادے ہیں اور مولانا حامد الحق کے یہ بھائی ہیں، ان کو نائب محتمم مقرر کیا گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس مدرسے کے جو محتمم ہیں مولانا انوار الحق، یہ چھوٹے بھائی ہیں مولانا سمیع الحق شہید کے۔ 30 جولائی 2018 کو مولانا سمیع الحق کو شہید کیا گیا تھا بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں اپنی رہائش گاہ میں۔ اس واقعے کا بھی کچھ پتہ نہیں چلا، اور اس واقعے کے حوالے سے بھی تحقیقات ابھی جاری ہیں، لیکن اتنے گھنٹے گزرنے کے باوجود آج دوسرا دن تھا، کوئی اس حوالے سے واضح نہیں بتایا جا سکا کہ یہ خودکش حملہ آور جو تھا یہ اس کی شناخت کیا ہے۔ مولوی جمیل الرحمان، یہ افغانستان کی کچھ شخصیات ہیں کہ جن کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ فارغ التحصیل ہیں، یہ پڑھے ہیں افغانستان یہ جامعہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک سے۔ مولوی جمیل الرحمان، مولوی محمد نبی محمدی، پروفیسر برہان الدین ربانی، مولوی یونس خالص، اور مشہور کردار مولوی جلال الدین حقانی جو موجودہ وزیر داخلہ سراج الدین حقانی کے والد تھے، یہ اور موجودہ وزیر خارجہ امیر خان متقی، ان کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ بھی یہاں سے پڑھے ہوئے ہیں، ان کے بھی قریبی روابط تھے اس مدرسے سے۔ 23 ستمبر 1947 کو مولوی عبدالحق نے اس مدرسے کا سنگ بنیاد رکھا تھا، جمعیت علماء ہند اور دارالعلوم ہند کے علماء کرام کے ساتھ مل کر، اور مولانا عبدالحق جو تھے، مولانا سمیع الحق کے جو والد تھے، یہ اتر پردیش جو انڈیا میں آپ کو پتہ ہے اتر پردیش میں قائم دارالعلوم ہند میں مدرس تھے۔ اب یہ جو دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک ہے، یہ اگر آپ بلوچستان کے حوالے سے، خیبر پختونخوا کے حوالے سے یا افغانستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہاں کے طلباء کے لیے یہ دارالعلوم بہت قریب پڑتا ہے بنسبت دارالعلوم ہند کے۔ ان کو ہندوستان جانا پڑتا، قیام پاکستان سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ سلسلہ تھا، تو بہت زیادہ مقبول رہا، اپنے قیام سے لے کر اب تک مقبول ہے یہ مدرسہ، ایک اہم مقام رکھتا ہے، افغان جہاد سے لے کر اب تک اس مدرسے کا ایک کردار ہے، اور خصوصاً جب آپ طالبان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ان کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ یہ نظریاتی قربت ایک دوسرے کے ساتھ رکھتے ہیں۔ تو پشتو زبان میں درس و تدریس کا چونکہ سلسلہ ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے آج بھی کوئی 3000 سے زیادہ یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہیں، ان میں اکثریت پشتون نوجوانوں کی ہے، اور اسی طرح کوئی 250 مدرسین ہیں، اساتذہ ہیں جو یہاں پہ پڑھاتے ہیں۔ اس وقت جب یہ دھماکہ ہو رہا تھا تو کوئی 10-12 ہزار افراد جو ہیں، اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس مسجد میں ان کی گنجائش ہے۔ اب ایکچول تعداد کیا تھی وہ تو معلوم نہیں ہو سکی، لیکن بتایا گیا ہے کہ کوئی 3,500-4 ہزار کے لگ بھگ لوگ اس مدرسے کے باہر سے بھی آتے ہیں نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے۔ اس نقطے پہ بھی تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے کہ کوئی 6 مہینے پہلے اس مدرسے کو داعش خراسان کی طرف سے باقاعدہ ایک دھمکی موصول ہوئی تھی، اور اس حوالے سے سیکیورٹی جو ہے وہ بڑھائی بھی گئی تھی، لیکن اس طریقے سے نہیں بڑھائی گئی تھی جس طریقے سے سیکیورٹی بڑھائی جانی چاہیے تھی۔ مولانا حامد الحق کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود بھی بہت زیادہ خیال نہیں رکھتے تھے، اور
ان کی آج بہت سارا جو تقاریر ہیں وہ وائرل ہیں۔ مولانا حامد الحق کے صاحبزادے نے جو آج تقریر کی ہے، ہزاروں افراد نے جو اجتماع میں جو نماز جنازہ میں شرکت کی ہے اور جو اس موقع پر تقریر کی ہے، بڑی جذباتی تقریر تھی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے جو جذبے ہیں وہ بلند ہیں، ہمارے حوصلے بلند ہیں، اور ہم مولانا سمیع الحق شہید کا اور مولانا حامد الحق شہید کا مشن جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ افغان طالبان نے بھی اس جنازے میں شرکت کی ہے۔ حافظ محب اللہ شاکر جو ہیں، جو افغان کونسل جنرل ہیں پشاور میں، انہوں نے اپنے وفد کے ہمراہ اس جنازے میں شرکت کی ہے۔ مختلف دیگر جو سیاسی یا دینی جماعتوں کے جو سربراہان ہیں، مختلف شعبوں کی جو شخصیات ہیں، انہوں نے بھی اس جنازے میں شرکت کی۔ جو بھی اس حوالے سے نئی اپڈیٹ ہوگی، میری کوشش ہوگی کہ بر وقت آپ تک پہنچا سکوں۔ بہت شکریہ۔